वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज का हमारा मौजू है गांधी जी युस 4वीं जमात सन्स किताब मज पेट कन यम लफ्ज पर बह सरगरम, वकालत, सत्याग्रह, लीडर, दस्तकारी। गांधी जी का असली नाम मोहनदास था। वालिद का नाम करमचंद था, इसलिए उनका नाम मोहनदास करमचंद गांधी पड़ा। आप 2 अक्टूबर 1869 ईस्वी में गुजरात के गांव पोरबंदर में पैदा हुए। लोग आपको महात्मा गांधी और बापू के नाम से भी याद करते हैं। गांधी जी ने इब्तिदाई तालीम पोरबंदर में ही हासिल की। बाद में आला तालीम हासिल करने के लिए इंग्लिस्तान चले गए। वहाँ बैरिस्ट्री पास की और फिर वापस लौटकर यहाँ वकालत का पेशा इख्तियार किया। लेकिन कुछ मदद बाद गांधी जी जनूबी अफ्रीका गए, जहाँ वो नाइंसाफ़ी और जुल्म के खिलाफ सत्याग्रह नामी पुरअमन तहरीक चलाने में मसरूफ़ हुए। इस दौरान इन्हें मुश्किलात का सामना करना पड़ा, लेकिन उन्होंने हिम्मत न हारी। इंसान दोस्ती की इस जदोजहद के लिए वो मशहूर हुए। जनूबी अफ्रीका से वापसी पर गांधी जी हिंदुस्तान की सियासत में सरगर्म हुए। उन्होंने अंग्रेज़ों के खिलाफ आज़ादी की तहरीक में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया। 1942 ईस्वी में हिंदुस्तान छोड़ दो तहरीक शुरू की। अवाम की आज़ादी के नारे में उनके साथ आवाज़ मिला दी। बिल आकर 1947 ईस्वी में हिंदुस्तान आज़ाद हुआ। गांधी जी ने सादा ज़िंदगी बसर की। वो बहुत बड़े इंसान, दोस्त, लीडर थे। वो फिरका परस्ती के नासूर के खिलाफ थे। हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई आपस में है भाई भाई, उनकी ख़ास तालीम थी। उन्होंने रवादारी और भाईचारे को कायम रखना सिखाया। गांधी जी रंग व नस्ल, ज़ात पात और भेदभाव के सख्त मुखालिफ थे। उनका मानना था कि अगर गांव खुशहाल होंगे तो मुल्क भी खुशहाल होगा। इसीलिए उन्होंने गांव और मुल्क की तरक्की के लिए घरेलू दस्तकारी पर जोर दिया। चरखे को उन्होंने बड़ा रिवाज दिया। वो खुद भी चरखे पर सोत काटते थे। 30 जनवरी 1948 ईस्वी में नथुराम गोडसे ने गांधी जी को उस वक्त गोली मार दी जब वो इबादत करने की तैयारी कर रहे थे। इस तरह हमारा मुल्क एक बड़े रहनुमा से महरूम हो गया। गुब्रो सरगरम क्या गो? सरगरम गो पुरजोश। वकालत पेश वकील सुंद। सत्याग्रह तहरीक गांधी जी स्टार्ट कर्मुत, तमुक नाव साउथ अफ्रीका मज तम करे स्टार्ट। लीडर गो लोगों की रहनुमाई करने वाला, यानी लोगन हज रहनुमाई कर वोल युस इंसान तस वो लीडरस तो सियासतदानस मज फर्क। दस्तकारी गो दोन चीजन हुंद वर्ड, दस्त दाल सीन ते दस्त बे कारी, यानी दस्तकारी। दस्त गई अथ, कारी गई सो चीज अथ सत बनावो, सब छान दसिल या सो अथ सत, अथ वनो दस्तकारी। गांधी जी का असली नाम मोहनदास था। गांधी जी नाव मोहनदास। वालिद का नाम करमचंद था, तो मलिस नाव करमचंद, इसलिए उनका नाम मोहनदास करमचंद पड़ा। तवे पे तमिस नाव मल सिंदिस नावस पे, यानी मल सुंद नाव है मोहनदास तमिस पन नाव, मलिस नाव करमचंद, पे सोरे नाव मोहनदास करमचंद गांधी। अगर वो मोहनदास करमचंद गांधी यह
کُنیت یعنی کُنیت چھُ اسمِ علمُک اکھ حصہٕ یعنی اکھ پارٹ اسمِ علم چھُ اسمِ علم چھُ اسمِ معرفُک یعنی اسمِ معرفہ اسمِ معرفُک چھُ اسمِ علم اسمِ علمہٕ منٛز درٛاو کُنیت علم کُنیت گوٚو موہن داس کرم چند گاندھی یعنی یُس سُہ ناو یُس پننِس مٲلِس مٲلِس سۭتۍ اگر لوٗکھ مِثال پننِس مٲلۍ سُنٛد ناو سۭتۍ کران استعمال یعنی سُہ اچھا یُس سُہ زاو 2 اکتوٗبر 1869 منٛز کتہِ گُجرات کِس أکِس گامس یتھ ناو اوس پوربندر تہٕ لوٗکھ ٲسۍ تٔمِس مہاتما گاندھی باپوٗ کے نام سۭتۍ تہِ یاد کران گاندھی جی یَن کٔر ابتدٲیی تعلیٖم پننِسٕے گامس منٛز پوربندرس منٛز حٲصِل پتہٕ گوٚو سُہ واریاہ یعنی تھٔز تعلیٖم پرنہٕ باپتھ اعلیٰ تعلیٖم حٲصِل کرنہٕ یعنی برونٛہہ کُن زیادٕ تعلیٖم حٲصِل کرنہٕ باپتھ گوٚو سُہ انگلینڈ یعنی یتھ انگلستان تہِ چھِ ونان تتہِ کوٚر تٔمۍ بیرسٹری پاس پتہٕ آو سُہ واپس تہٕ کوٚرُن وکالتُک پیش اختیار بنیٛاو سُہ ؤکیٖل کینٛہہ مُدت پتہٕ گوٚو گاندھی جی جنوٗبی افریقہ ییٚتہِ گوٚو جنوٗبی افریقہس منٛز نا انصٲفی تہٕ ظُلمس خِلاف اکھ پُرامن تحریٖک چلٲو تٔتھۍ تحریٖکس اوس ناو ستیاگرہ یعنی ستیاگرہ نٲمی تمہِ دوران کوٚر تٔمۍ واریاہ مُشکِلاتن ہُنٛد سامنہٕ مگر ہٮ۪مت ہٲرٕکھ نہٕ کینٛہہ اِنسان دوستی ہُنٛد یُس أمِس جذبہٕ اوس اَمہِ کِنۍ اوس یہِ مشہوٗر جنوٗبی افریقہ پٮ۪ٹھ ییٚلہِ سُہ واپس آو ہندوستان تہٕ کوٚرُن ییٚتہِ پنٕنۍ یعنی سیاست سرگرم کٕمن خِلاف انگریزن خِلاف تُج تٔمۍ آواز یتھ تحریٖک اکھ چلٲوٕن یُس 1942 منٛز ہندوستان چھوڑ دو یعنی انگریزن ہُنٛد قبضہٕ اوس ہندوستانس پٮ۪ٹھ تٔمۍ کٔر کٲم تٔمۍ کوٚر سُہ تحریٖک سٹاٹ یعنی تٔمۍ دوٚپ ہندوستان چھوڑ دو یعنی مٲنٛج تٔمۍ انگریزن نِش غلٲمی نِش آزٲدی تحریٖک شروٗع کی عوامی کی آزادی کے نعرے میں ان کا ساتھ آواز ملا دی تہٕ دِژ لوٗکو تٔمِس ساتھ بالآخر 1947 منٛز گوٚو ہندوستان آزاد گاندھی جی تٔمۍ سٕنٛز زندگی ٲس سادٕ سُہ اوس واریاہ اِنسان دوست لیٖڈر سُہ اوس فرقہٕ پرستی خِلاف سُہ اوس ہندوٗ مُسلم سِکھ عیٖسٲے یعنی تٔمۍ سُنٛد اوس اکُے یِہوے نار ہندوٗ مُسلم سِکھ آیی بایی یعنی أسۍ ہسا چھِ سٲری پانہٕ ؤنۍ رٔلِتھ مِلِتھ یعنی أسۍ چھِ بٲے اوس نہٕ اِنکی خاص اوس تٔمۍ سٕنٛز اکھ خاص تعلیٖم تہٕ اُنوٗنے رواداری گوٚو محبت میلو جول یعنی اکھ أکِس سۭتۍ اَسان گِنٛدن پٲٹھۍ بایی چارے گوٚو قایِم یعنی تٔمۍ ہیٚچھنٲیِکھ یہِ کِتھ کٔنۍ ہٮ۪کو پانہٕ ؤنۍ قایِم تھٲیِتھ گاندھی جی رنٛگ و نسل گوٚو اکھ اوس کرٛہُن بیٛاکھ آسہِ گورے یِم ٲسۍ اکھ أکِس یِمن گورے ٲسۍ تِم ٲسۍ کران یِمن یِم کرٛہُن مان ژٕ تِمن اوس کران یِم نفرت تتھ چھِ ونان رنٛگ و نسل کانٛہہ اوس أمیٖر کانٛہہ اوس غریٖب کانٛہہ اوس تھوٚد کانٛہہ اوس بوٚڑ ذات پات یعنی بید باو کہِ سخت یہِ اوس یِمن اتھ چیٖزس واریاہ مُخٲلِف تٔمۍ سُنٛد مانُن اوس یہِ ییٚلہِ گام یعنی گام آسہِ یعنی گاوُں اگر گاوُں خۄشحال ہونگے تو مُلک بھی خۄشحال ہوگا اگر گاو خۄشحال آسہِ تہٕ مُلک تہِ آسہِ خۄشحال اُنہونے گاوُں اور مُلک کی ترقی کے لیے گھریلوٗ دستکاری پر زور دیا گھریلوٗ دستکاری گٔے تِم کامہِ یِم أسۍ گرسٕے منٛز ہٮ۪کو کٔرِتھ یعنی تِمنٕے کامٮ۪ن پٮ۪ٹھ دیُت تٔمۍ زیادٕ زور تٔمۍ سٕنٛز اکھ کٲم یتھ چرخا یعنی ینٛدر کتنُک دیُت تٔمۍ کنسٮ۪پٹ اسہِ سُہ رِواج کوٚر تاکہِ أسۍ بناوو پانے پنٕنۍ پلو وغیرہ وہ خود کو بھی چرخے پر سوت کاٹتے تھے سُہ اوس پانہٕ تہِ پھمب کتان تتھ ینٛدرس پٮ۪ٹھ 3 جنؤری 1948 منٛز 47 منٛز گوٚو مُلک آزاد 48 منٛز کوٚر تٔمۍ سُنٛد یُس گاڈ اوس یعنی یُس تٔمِس یہِ اوس باڈی گاڈ تٔمِس اوس ناو نتھوٗ رام گوڈسے تٔمۍ لگٲو أمِس گوٗلۍ تہٕ مورُن تہٕ سُہ ییٚلہِ تِژھ پھِرِ ییٚلہِ سُہ عبادت کرنہِ درٛایاو تہٕ اَمہِ سۭتۍ گوٚو سٲنِس مُلکس منٛز اکھ عظیٖم تہٕ اکھ بوٚڑ رہنما نِش محروٗم گوٚبرو یہِ اوس آز گاندھی جی یُن سبق تہٕ صُبحس کرو اتھ اَمِکۍ سوال وغیرہ